बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट नुमान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ट्रेंडिंग टुडे। बल्ले के निशान के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरख्वास्त पेशावर हाई कोर्ट में जमा करवाई थी, जिस पर पेशावर हाई कोर्ट ने समाअत की। दोनों फरीकैन को सुनने के बाद पेशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में फैसला देते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान दोबारा से अलॉट कर दिया था और साथ साथ ये हुक्म जारी किया था कि जो फैसला पेशावर हाई कोर्ट ने जारी किया है, इस फैसले को इलेक्शन कमीशन अपनी वेबसाइट पे भी अपडेट करेगा। लेकिन देखा जाए तो इतना टाइम गुजरने के बावजूद ना ही पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद हुआ है और ना ही इलेक्शन कमीशन ने उस फैसले को अपनी वेबसाइट पे अपडेट किया है। लेकिन गुज़श्ता रोज इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला किया था और इस हवाले से क्या न्यूज़ है, पहले इस न्यूज़ की डिटेल से आपको आगाह करता चलूं। बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले की वापसी के फैसले के खिलाफ अपील पर समाअत। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन के काम में मदाखलत नहीं करेगा और करनी भी नहीं चाहिए। अगर तमाम इदारे आइन और कानून के मुताबिक काम कर रहे हैं तो एक आइनी इदारे को किसी दूसरे आइनी इदारे के काम में मदाखलत करनी भी नहीं चाहिए। मजीद जो था वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का ये भी कहना था कि इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पार्टी ने आइन के तहत इलेक्शन नहीं कराया और फिर से जो है आइन की बातें की जा रही हैं, दोबारा से आइन का सहारा लिया जा रहा है। मैंने पहले भी एक वीडियो में जो था वो बड़े खूबसूरत तरीके से आइन की एक मिसाल जो थी वो आपके सामने रखी थी कि कैसे आइन का सहारा लेकर पहले एक मुल्जिम को मुजरिम बनाया जाता है, फिर उसी आइन का सहारा लेकर उसी मुजरिम को मुल्जिम बनाकर रिहा कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे अगर बात हो रही है आइन की, तो मेरा इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब से सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा सवाल है कि किस आइन और कानून के तहत नवाज शरीफ साहब के कागजात नामजदगी मंजूर किए गए। जिस टाइम उनके कागजात नामजदगी मंजूर किए जा रहे थे उस टाइम नवाज शरीफ साहब ताहयात नाअहल नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद उनके कागजात नामजदगी मंजूर किए गए बगैर किसी एतराज़ के। लेकिन मैंने आपको कहा है कि किस तरह आइन और कानून का सहारा लेकर एक पार्टी के साथ किस तरह का सलूक किया जा रहा है और दूसरी पार्टी के साथ किस तरह का सलूक किया जा रहा है। क्या आइन और कानून सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे लागू होता है, क्या मुस्लिम लीग नून पे लागू नहीं होता। मजीद जो था वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का ये भी कहना था कि हामिद खान दस्तावेजात दाखिल कराना चाहते हैं तो ज़रूर करें। उनका ये भी कहना था कि अकबर एस बाबर के रुकन ना होने के दस्तावेजात दिखा दें, जिस पर हामिद खान साहब का कहना था कि अकबर एस बाबर बानी रुकन थे, यानी कि बानी रुकन थे, हैं नहीं। इस चीज़ को भी देखना चाहिए कि अकबर एस बाबर साहब जो है पार्टी में कितने एक्टिव थे। मजीद जो था वो जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब का कहना था कि बानी रुकन तो मेरे हिसाब से ख़त्म नहीं हो सकता। यहाँ पे आपका और मेरा हिसाब नहीं देखा जा रहा, यहाँ पे आइन और कानून का हिसाब जो है वो देखा जा रहा है। यहाँ पे अगर बात की जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ये कहती है कि हमने इंट्रा पार्टी इलेक्शन ठीक करवाए हैं तो हमें जो है हमारे इंतखाबी निशान वापस दिया जाए ताकि हम इंतखाबात में हिस्सा ले सकें। यहाँ पे इस चीज़ को देखा जाए कि आइन और कानून क्या कहता है। मजीद जो था हामिद खान साहब का ये भी कहना था कि शिकायत कुनंदगान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान नहीं थे और मजीद जो था अकबर एस बाबर साहब के वकील का कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमारी शिकायत पर कोई तहरीरी जवाब नहीं दिया। यहाँ पे अकबर एस बाबर साहब के वकील को समझना चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 200 बार कह चुकी है कि अकबर एस बाबर साहब जो है ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी हैं, ना ही रहनुमा हैं, ना ही वर्कर हैं, ना ही उम्मीदवार हैं। तो किस आइन और कानून के तहत जो है वो आपको रिटर्न लिख के दिया जाए। मजीद जो था वो हामिद खान साहब का कहना था कि बानी अरकान और बाद में आने वालों में फ़र्क करना होगा। और मैंने पहले बताया था कि इस चीज़ को भी देखा जाए कि अकबर एस बाबर साहब जो है उन्होंने पार्टी के हवाले से क्या खिदमत सर अंजाम दी, इस चीज़ को भी देखा जाए कि वो पार्टी में कितने एक्टिव थे। अच्छा, सिर्फ और सिर्फ इस छोटी सी चीज़ को देखा जाए कि जब से इंतखाबात की डेट अनाउंस की गई है तब से लेकर आज तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के साथ किस तरह का सलूक किया जाता रहा है, किस तरह उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए, किस तरह उनके कागजात छीने गए, किस तरह उनके उम्मीदवारों को हिरासा किया जाता रहा, किस तरह उन पर मुकदमात बनाए गए, किस तरह उनको गिरफ्तार किया गया। क्या आपको अकबर एस बाबर साहब कहीं पे भी दिखाई दिए? लेकिन यही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ अगर कोई काम करना होगा तब अकबर एस बाबर साहब जो है दिखाई देंगे। मजीद जो था वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का कहना था कि चलें
ہم نے آپ کے اعتراض کو نوٹ کر لیا ہے۔ مزید جو تھا وہ جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن فیصلے سے ابھی تک یہ سمجھ آئی پارٹی نے آئین کے تحت الیکشن نہیں کرایا، اور میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ کس طرح آئین اور قانون کا سہارا لے کر ایک پارٹی کو انتخابات سے دور رکھا جا رہا ہے، اور اسی آئین اور قانون کا سہارا لے کر کسی دوسرے پارٹی لیڈر کو جو ہے وہ نااہل سے اہل کیا گیا، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو یہاں پہ کس طرح خوبصورت طریقے سے جو ہے آئین کا سہارا لیا جاتا ہے۔ جب نواز شریف صاحب کے جو تھے وہ کاغذات نامزدگی منظور کیے جانے تھے، اس ٹائم آئین اور قانون دونوں سویا ہوا تھا، لیکن لاگو جب ہوتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف پہ لاگو ہوتا ہے۔ ہماری جو اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی الیکشن ٹربیونل کے فیصلوں کے خلاف ہائی کورٹس میں اپیلوں کی سماعت، شاہ محمود قریشی اور صنم جاوید کے کاغذات مسترد ہونے کے خلاف اپیلوں پر سماعت، پشاور ہائی کورٹ بینچ کی مراد سعید کی اپیل سننے سے معذرت۔ اچھا، اپیل پر معذرت صرف اور صرف اس وجہ سے کی گئی ہے کیونکہ جج صاحب کا کہنا تھا کہ میں جو تھا وہ الیکشن ٹربیونل کا حصہ رہا تھا، یعنی کہ میں اس کا جج تھا، تو اگر آپ میرے پاس یہ درخواست واپس لے کر آتے ہیں تو میں ظاہر سی بات ہے دوبارہ سے وہ اعتراضات اٹھاؤں گا، تو آپ اس درخواست کو لے کر جو ہے کسی اور عدالت میں جائیں یا کسی اور جج کے پاس جائیں۔ تو دیکھا جائے تو بالکل ٹھیک کام کیا گیا ہے۔ ہماری جو اگلی نیوز ہے بیسیکلی پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما دانیال عزیز صاحب کے حوالے سے، ٹکٹ نہ ملنے پر پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما دانیال عزیز پارٹی پر برہم۔ دانیال عزیز صاحب کا کہنا تھا کہ عہدے گھر میں بانٹنے ہیں تو ہم انڈیا چلے جائیں۔ احسن اقبال نے 2 ٹکٹ نہ دینے پر پارٹی چھوڑنے کی دھمکی دی۔ بچوں کو سیاست میں لا کر پارٹی تباہ کی جا رہی ہے۔ مہنگائی کے خلاف آواز بلند کرنے پر ٹکٹ نہیں ملا۔ اچھا، دانیال عزیز صاحب نے جو ہے آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑنے کا جو ہے اعلان کیا ہے، ساتھ ساتھ ان کی اہلیہ بھی جو ہے آزاد امیدوار کے طور پر جو ہے الیکشن لڑیں گی۔ لیکن اگر آپ کو یاد ہوگی کہ دانیال عزیز صاحب نے جو تھا یہ اعتراض اٹھایا تھا کہ مہنگائی کی جو وجہ ہے وہ احسن اقبال صاحب خود ہیں، لیکن اس کے بعد جو تھا پارٹی نے ان کو تھوڑا سا جو تھا سائیڈ لائن کروایا، پھر بار بار جو تھا پارٹی نے ان کے حوالے سے جو ہے اقدامات کیے۔ لیکن دیکھا جائے تو دانیال عزیز صاحب کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے بھی کافی اچھا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ان کو ٹکٹ نہ ملنا یہ ایک عجیب بات ہے۔ لیکن دیکھا جائے تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں ہر پارٹی میں ہوتی ہیں کہ کسی کو ٹکٹ دیا جاتا ہے، کسی کو نہیں دیا جاتا ہے، کسی میں پھوٹ پڑ جاتی ہے، کوئی پارٹی کو چھوڑ جاتا ہے، لیکن آزاد امیدوار کے طور پہ جو ہے وہ الیکشن لڑتا ہے۔ لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ ہر بار ہر پارٹی میں ہوتا رہتا ہے، اور اس طرح کے اختلافات آتے ہیں کہ اگر ایک ہی جگہ سے جو ہے 2 امیدوار کھڑے ہو رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ایک امیدوار جو ہے دستبردار ہوتا ہے یا وہ بھی جو ہے ٹکٹ کا امیدوار ہوتا ہے۔ ہماری جو اگلی نیوز ہے بیسیکلی پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے نیوز کیا ہے، پہلے اس نیوز کی ڈیٹیل سے آپ کو آگاہ کرتا چلوں۔ پنجاب میں ٹکٹوں کی تقسیم پر نون لیگ میں اختلافات سامنے آنے لگے۔ NA97 عائشہ رجب کا بطور آزاد امیدوار الیکشن لڑنے کا اعلان۔ سرگودا سے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما چودھری حامد جو ہیں ان کو بھی ٹکٹ نہ ملنے کی وجہ سے جو ہے وہ بھی آزاد امیدوار کے طور پہ جو ہے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ مزید بتایا جا رہا ہے کہ سائیوال سے طفیل جٹ سمیت پاکستان مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے بیشتر امیدوار کا آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑنے کا اعلان۔ گجرات سے ٹکٹ نہ ملنے پر نون لیگ کے رہنما راجہ اسلم نے پارٹی چھوڑ دی۔ اچھا، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ اس ٹائم جو ہے بہت سارے اختلافات دیکھنے کو آئیں گے، پاکستان مسلم لیگ نون میں بھی ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف میں بھی ہوں گے، اور بہت سارے اختلافات جو ہیں وہ دیکھنے کو بھی آئیں گے کہ ہمیں پارٹی کا الیکشن نہیں ملا تو ہم پارٹی کے حوالے سے جو ہے ان کے خلاف باتیں کریں گے کہ فلانا بندہ جو تھا وہ پیسے لے رہا تھا تو اس کو پیسے نہ دینے کی وجہ سے مجھے ٹکٹ نہیں دیا گیا۔ پاکستان مسلم لیگ نون میں بھی اس طرح کی باتیں کی جائیں گی، تو اس باتوں کو جو ہے نارمل لینا چاہیے، نہ کہ جو ہے اس چیز کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے، بتنگڑ بنانا چاہیے، آگ کی طرح جو ہے اس کو پھیلا دینا چاہیے، تو اس چیز کا جو ہے دھیان کرنا چاہیے۔ لیکن ہمارے کچھ لفافہ صحافی جو ہیں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو ان کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ آپ کا صحافت میں جو ہے کافی ٹائم گزرا ہے، آپ نے بہت سارے الیکشن دیکھے ہوں گے، بہت سارے جو ہے ماحول دیکھے ہوں گے الیکشن کے، لیکن آپ کو یہ بات بالکل ہی جو ہے زیب نہیں دیتی کہ آپ ایک ہی پارٹی کو جو ہے ان کو تنقید کا نشانہ بنائیں۔ اب یہاں پہ اگر آج پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے بات کی ہو رہی ہے یا بہت سارے رہنماؤں کو اگر ان کو ٹکٹ نہیں دیے جا رہے
تو اگر وہ آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑ رہے ہیں تو وہ ان کی اپنی مرضی ہے، لیکن میں نے آپ کو کہا نا کہ اس چیز کو جو ہے زیادہ ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اب دیکھا جائے تو طلال چودھری صاحب جو ہے ان کو بھی ٹکٹ نہیں ملا، اور اب دیکھنا یہ کہ کیا وہ آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑیں گے یا نہیں۔ لیکن میں آپ کو کہا نا کہ بہت سارے رہنما ایسے تھے جنہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے جو تھے وہ کام کیے، پارٹی کے حوالے سے خدمات سر انجام دی، مشکل ٹائم میں ان کا ساتھ دیا، لیکن بہت سارے رہنما ایسے تھے کہ جنہوں نے جو تھا جن کو ٹکٹ ایشو نہیں کیا گیا۔ لیکن اس کے باوجود اب دیکھنا یہ کہ کیا وہ امیدوار جو ہیں آزاد امیدوار کے طور پر جو ہے وہ کیا انتخابات میں حصہ لیں گے یا نہیں۔ میری آج کی نیوز یہیں تک تھی، آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب کرتے رہیے گا تاکہ آپ کا پیار ہم تک پہنچتا رہے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔